تو دوستو، اگر آپ ٹینائٹس کا شکار ہو چکے ہیں اور آپ شدید سٹریس کی حالت میں ہیں اور اب آپ کو سمجھ نہیں آ رہی کہ آپ کو کیا کرنا چاہیے، اور آپ ڈاکٹروں کے بھی چکر لگا چکے ہیں، ڈاکٹر نے بھی آپ کو بالکل ٹھیک قرار دے دیا ہے، تو اب دوستو آپ کو سب سے پہلے تو اپنے سٹریس کے اوپر کام کرنا چاہیے کہ آپ کو اس چیز کی سٹریس نہیں لینی، کیونکہ جتنا آپ سٹریس لیں گے تو یہ کام بڑھتا جائے گا اور یہ شور بڑھتا جائے گا۔ تو اس وجہ سے سب سے پہلے تو آپ نے اپنے سٹریس پر قابو پانا ہے، جس کو آپ کاگنیٹیو بیہیویئر تھراپی بھی کہہ سکتے ہیں یا CBT۔ تو یہ دوستو، اس کے لیے اب آپ کو سائیکیٹرسٹ کے پاس جانے کی ضرورت نہیں، کیونکہ نہ تو سائیکیٹرسٹ اس مرحلے سے گزر چکا ہے، نہ ہی وہ ٹینائٹس کا شکار ہوا ہے۔ وہ آپ کو جو بھی بتائے گا آپ کو اس کی بات پہ یقین نہیں آئے گا، کیونکہ وہ جب خود ہی نہیں گزرا اس مرحلے سے، وہ کیسے آپ کو سمجھائے گا۔ تو دوستو، میں آپ کو اس سلسلے میں بہتر مشورے دے سکتا ہوں، کیونکہ میں خود بھی اس مرحلے سے گزر چکا ہوں، مجھے پتہ ہے اس میں کیا مسائل آتے ہیں اور کیسے آپ نے اس کو ہینڈل کرنا ہے۔ تو دوستو، پہلے دن جب مجھے یہ پرابلم ہوا، میں تو بہت اپسیٹ ہوا۔ پہلے آپ کے ذہن میں خیالات آئیں گے کہ یہ آخر میرے ساتھ کیوں ایسا ہو رہا ہے، میرا کیا قصور ہے اس میں نے کیا کیا ہے، کون سا گناہ کر دیا، غلطی کر دیا ہے۔ تو آپ کو یہ نہیں سوچنا کہ میں نے کون سی غلطی کر دی ہے، میرا کوئی گناہ ہے یا کوئی ایسی غلطی ہے جس کی وجہ سے میں اس قسم کے مسئلے کا شکار ہو گیا ہوں کہ جس کا کوئی سر پیر نہیں ہے اور کوئی سمجھ نہیں آ رہی، نہ ڈاکٹر آپ کو کچھ کہہ سکتا ہے نہ کر سکتا ہے۔ آپ نے بالکل کول ڈاؤن رہنا ہے، یہ آپ کی اللہ کی طرف سے آپ پہ ایک آزمائش آئی ہے، ٹھیک ہے۔ آپ نے اس آزمائش میں سے سرخرو ہو کر نکلنا ہے، اور ہو سکتا ہے جب آپ اس میں سے سرخرو ہو کر نکلیں گے تو آپ اور لوگوں کی بھی مدد کر سکتے ہیں۔ تو میں نے جب یہ سوچ لیا کہ یہ تو ایک آزمائش ہے، اللہ تعالیٰ نے مجھے ایک موقع دیا کہ میں اس چیز کو سمجھوں اور اس چیز سے اچھے طریقے سے میں باہر نکلوں، تو پھر میں دوسرے لوگوں کی بھی مدد کر سکوں گا۔ تو آپ نے پازیٹیو سوچ رکھنی ہے، اور یہ ڈپریشن وغیرہ نہیں لینی، ٹینشن نہیں لینی کہ یہ مجھے کیوں ہوا۔ بس ایک چیز ہو گئی تو ہو گئی، اب آپ نے یہ تو نہیں کر سکتے نا کہ اس کو کسی طریقے سے جو ہے نا، آپ نے اس کو آہستہ آہستہ کنٹرول کرنا ہے اور اس کو ختم کرنا ہے، اس پر قابو پانا ہے۔ تو اس کے بہت سارے طریقے ہیں، آپ ہماری ویڈیوز میں بھی دیکھیں گے، اور برین ٹریننگ کا میتھڈ ہے، یا جس طرح ہیبیچویشن جسے کہتے ہیں، وہ ایک مؤثر طریقہ ہے، وہ بھی آپ کی مدد کرے گا، اس کی بھی ویڈیوز آگے آئیں گی۔ لیکن اس ویڈیو میں تو ہم آپ کو یہ بتائیں گے کہ آپ نے سٹریس پر کیسے قابو پانا ہے۔ تو دوستو، میرا طریقہ تھوڑا سا مختلف تھا اس پہ، کہ چونکہ میں تھوڑا سا اللہ کے شکر فضل و کرم سے تھوڑا سخت جان آدمی تھا، میں نے اس کی زیادہ ٹینشن نہیں لی، اور میں نے یہ نہیں سوچا کہ اب تو میری زندگی ختم ہو گئی ہے، میں کیا کروں گا، بلکہ میں نے یہ سوچا کہ اگر یہ چیز ہے تو اس کو کھلے دل سے ایکسیپٹ کرنا چاہیے۔ اگر آپ نے اس کو کھلے دل سے ایکسیپٹ کر لیا ہے، میں نے یہ سوچ لیا کہ اگر یہ ٹھیک ہوتا ہے تو اچھی بات ہے، اگر یہ ٹھیک نہیں بھی ہوتا تو کوئی مسئلہ نہیں، میں کیوں اس سے گھبراتا ہوں، اس سے مجھے گھبرانے کی کیا ضرورت ہے، یہ صرف ایک آواز ہے۔ اور جس طرح ہم روزمرہ کی آوازیں سنتے رہتے ہیں، اس سے کوئی ہم ٹینشن لیتے ہیں؟ کوئی بھی ٹینشن نہیں لیتا۔ اگر ویسے بھی لوگ ہیں جو سارا دن جنریٹر کے قریب بیٹھ کے کام کر رہے ہیں، یا مشینری چل رہی ہے اس کے قریب بیٹھ کے کام کر رہے ہیں، کبھی انہوں نے ٹینشن لی ہے اس چیز کی؟ اور کسی لوگوں کے گھر بالکل مین روڈ ہائی وے پہ بنے ہوئے ہیں، سارا دن ٹریفک کا شور ہوتا ہے، کیا وہ اس چیز کی ٹینشن لیتے ہیں؟ وہ عادی ہو جاتے ہیں۔ تو مجھے ایک ہلکی سی آواز ہے، اس کی اگر آواز کبھی تیز بھی ہو جاتی ہے تو مجھے اس کی ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ جب بڑھتی ہے تو کم بھی ہو سکتی ہے، کم بھی ہو جائے گی، کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ تو یہ آپ نے سوچنا ہے۔ دوسرا، آپ نے یہ سوچنا ہے دوستو کہ آپ کے آس پاس کتنے لوگ ہیں جو مجبور و لاچار ہیں، کہ موذی بیماریوں کا شکار ہیں۔ کسی کو شوگر ہے، وہ کچھ
میٹھی چیز نہیں کھا سکتا، انسولین کے انجیکشن ہر وقت لگاتے رہتے ہیں، کبھی شوگر بڑھ رہی ہے کبھی کم ہو گئی ہے، ہر وقت کے مسئلے ہیں۔ کسی کوئی دل کا مرض ہے، اس کو سٹریس سے بچنا ہے، اس کو زیادہ بہت احتیاط سے کام لینا ہے، اس کو گھی والی چیزیں نہیں کھانی ہیں، اس کو بہت پرہیزی کھانا کھانا ہے، اس کو ہارٹ اٹیک کا بھی خطرہ ہے، اس کو کولیسٹرول بھی بار بار چیک کرانا ہے۔ تو آپ کو یہ چیزیں نہیں ہیں اگر، تو آپ کو کیا مسئلہ ہے؟ ایک ہلکی سی آواز ہے اور اگر وہ تیز ہو گئی ہے تو آپ اس پہ غور نہ کریں تو کچھ مسئلہ نہیں، آہستہ آہستہ کم ہوتی جائے گی۔ آپ برین ٹریننگ پڑھیں گے تو آپ کو خود ہی سمجھ آ جائے گا۔ تو دوستو یہ چیزیں ہیں، آپ نے اگر ہاسپیٹل کا چکر لگایا ہو تو آپ کو پتہ چلے گا دنیا میں لوگ کتنے کتنے بیماریوں کے اور تکالیف کا شکار ہیں۔ اور کسی کے گردے فیل ہوئے پڑے ہیں، کسی کا جگر فیل ہوا پڑا ہے، کسی کو عجیب عجیب بیماریاں ہیں دنیا میں، عجیب ایک سے ایک عجیب بیماریاں ہیں، اور لوگ حیران و پریشان ہیں، اور آپ ایک آواز نہیں سنبھال سکتے۔ یہ کیا بات ہوئی بھلا؟ یہ کوئی بات ہے بھلا؟ اس کی کوئی تکلیف بھی نہیں ہو رہی آپ کو، کچھ آپ کو یہ نہیں کہ آپ کو درد ہو رہا ہے، کچھ بھی نہیں ہو رہا، صرف ایک آواز ہے جو آپ نے اپنے ہوش و حواس پہ سوار کر لی ہے۔ آپ اس کو ہوش و حواس سے نکالیں اپنے روزمرہ کی زندگی، روٹین کی زندگی میں جیسے ہی پہلے دن شکار ہوا تو اب میں یہ نہیں کہ میں سر پکڑ کے بیٹھ جاؤں بس وہ ہو یہ کیا ہو گیا، کہ میں چپ کر کے آفس چلا گیا۔ میں نے کہا ہو سکتا ہے کام کے دوران میں جاؤں تو وہ آہستہ آہستہ ختم ہو جائے خود ہی، تو آفس میں چلا گیا۔ پھر اس کے بعد آپ جب میں کام میں لگا تو تقریباً دوپہر کے بعد جا کے آواز یا کچھ کم ہو گئی، تو مجھے سمجھ آ گئی کہ بھائی یہ چیز اگر بڑھتی ہے تو کم بھی ہو سکتی ہے۔ پھر خیر رات کو زیادہ بھی ہو جاتی ہے، کبھی اپنا اس کا سسٹم ہے، کبھی رات کو زیادہ ہو جائے گی کبھی کم ہو جائے گی۔ تو آپ نے گھبرانا بالکل نہیں ہے، اور آپ نے یہ سوچنا ہے کہ اگر یہ ٹینشن مجھے لگی ہے تو یہ میرے لیے کوئی بڑی بات نہیں ہے، یہ دنیا کے بہت سے لوگ اس کا شکار بھی ہوتے ہیں، ٹھیک بھی ہو جاتے ہیں، میں بھی ٹھیک ہو جاؤں گا۔ اور اگر آپ ہماری اگلی ویڈیوز دیکھیں گے تو برین ٹریننگ اور ہیبیچویشن والی، تو آپ تقریباً اس پر اللہ کے حکم سے قابو پا لیں گے۔ اور میں تو بڑی جلدی اس مہینے کے اندر میرا کافی امپرومنٹ ہو گئی تھی، اور میں تقریباً اس چیز کو بھول گیا، کیونکہ 90% جب آپ اس کی آواز کم ہو جاتی ہے تو پھر کیا رہ جاتا ہے پیچھے؟ تو پھر آپ اس کو جب بالکل دن کو تو آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا، صرف سوتے وقت کبھی کبھی تھوڑا بہت آپ کو پتہ چلے گا، وہ بھی آپ اگنور کریں گے تو آپ اس کا بھی مسئلہ نہیں ہوگا، اور نیند بھی آپ کی اچھی ہو جائے گی، اور آپ کی سٹریس ٹینشن بھی ختم ہوتی جائے گی۔ تو دوستو یہ کچھ آپ کو میں نے ٹپس دیے ہیں، تو مزید کوئی کویسچن ہو تو آپ کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں سٹریس کے حوالے سے۔ تو اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اور چینل کو سبسکرائب کر دیجیے، اور اپنے ایسے دوستوں سے شیئر ضرور کیجیے ویڈیو کو جو اس مسئلے کا شکار ہیں۔